बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदना इल्मन व अमलन सालिहन व अलहिक़ना बिस्सालिहीन। सबसे पहले तो सोशल मीडिया के हवाले से एक तूफ़ान सा छाया हुआ है सोशल मीडिया पे शहनशाह हुसैन नकवी और इरशाद भट्टी के इंटरव्यू को लेकर। और इस तूफ़ान में नासबी भी हैं कि जो छोटे छोटे क्लिप बनाकर वो पेश कर रहे हैं कि देखो जी शिया आलिम दीन को जी कैसे लाजवाब किया हुआ है। और नासबियों के अलावा कुछ अपने भी हैं कि जो छोटे छोटे क्लिपों को काट के अपने वाज़-ओ-क़त के ज़रिए से और अपना मकसद हासिल करने के लिए वो मकसद बयान किया जा रहा है। सबसे पहले तो शहनशाह नकवी साहब की जुर्रत को सलाम है कि किस तरह मुदब्बिराना अंदाज में उन्होंने जितने भी सवाल पूछे गए हैं सारे फितना और फसाद से खाली नहीं थे। और यकीनन शहनशाह हुसैन नकवी साहब ने मौला अमीर कायनात अलैहिस्सलाम का कौल पढ़ रखा है और आलिम दीन है, यकीनन नहजुल बलागा का मुतालिया करते होंगे कि मौला ने फरमाया कौन फिल फितनते क़ैबन लबून, फितना के वक्त आपको एक ऊँटनी के 2 साला बच्चे का किरदार निभाना है। ऊँटनी का जो 2 साला बच्चा होता है ना तो उसकी पुश्त पे सवारी की जा सकती है और ना ही उससे दूध निकाला जा सकता है। यानी फितना और फसाद के वक्त एक आलिम दीन और एक मौला अमीर कायनात अलैहिस्सलाम की सीरत पे चलने वाली की ये रफ्तार होती है। तो बहुत मुदब्बिराना और मसलियत आना जो है ना जवाबात दिए हैं, जबकि उसकी तरफ से ये तवक्को नहीं थी। उसकी तरफ से ऐसी तवक्को थी कि शहनशाह हुसैन नकवी साहब जो भी जवाब देंगे वो एक ऐसा होगा कि जिसको लेकर फितना और फसाद फैल जाएगा और पाकिस्तान की जो हवा है जो पहले से ही जहाँ पे आग लगी हुई है हर तरफ, तो मज़ीद जो है इस आग को जो है वो भड़कावा मिलेगा और मज़ीद आग जलेगी। तो शहनशाह हुसैन नकवी साहब ने बहुत अच्छे अंदाज में जवाबात दिए हैं। अरशाद भट्टी साहब जो हैं उनका जो दीन में नॉलेज और दीन में उनकी मालूमात हैं वो सिफ़र है। उनको दीन के बारे में अगर दीन के बारे में कुछ मालूम होता तो जो सवाल पढ़ पढ़ के उनकी नज़र में सवाल थे, मेरी नज़र में वो तकरीर थी। यानी 15 मिनट का सवाल होता था और शहनशाह नकवी साहब को 1 मिनट भी उसका जवाब लेने के लिए नहीं दिया जाता था और बीच में कोई नया जो है ना वो अपना लेकर आ जाते थे। तो एक तकरीर लंबी चौड़ी यानी 15-20 मिनट का एक सवाल उनका, यानी इतने बड़े बड़े सवाल। असहाब की इज़्ज़त के बारे में सरकार ने फरमाया कि सूरह रहमान, सूरह सजदा, सूरह दार, सूरह बनी इसराइल फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ, अल्लाह ने तो असहाब की जो है इज़्ज़त व एहतराम के हवाले से बात की है, तो आप क्यों नहीं करते? कौन नहीं करता असहाब की इज़्ज़त? हाँ, शियों के बारे में एक तराजू है, एक मवाज़ना है, शिया तोलते हैं, फिर जाकर उसको आपके यहाँ तो कोई नहीं है ना तराजू। आप तो बस कहते हैं कि एक दिन भी नबी की सोबत में बैठने वाला भी सहाबी होता है, चाहे वो बाद में जो भी करता रहे उसका बस एहतराम जो है वो ज़रूरी है। लेकिन शियों के पास तराजू है असहाब की जो है इज़्ज़त करने का, शियों का बहुत बड़ा मकाम है असहाब का। शिया एहतराम करते हैं, कौन नहीं करता? तो 15-20 सूरतों के नाम गिनवा दिए, पूरा कुरान गिनवा दिया जी, देखें अल्लाह तो असहाब की इज़्ज़त करने का कह रहा है, आप क्यों नहीं करते? तो इस तरह के जो है वो सवालात पहले से ही कहीं से लेकर आए और इतने नालायक साबित हुए हैं मौसूफ़ के सवाल लेकर आए, उन सवालों को स्टडी करना भी गवारा नहीं समझा। भाई आप कम अज़ कम उससे वो मल्ला यादुल फ़क़िया जो आप कर रहे हैं, कम अज़ कम वो किताब का नाम ही ठीक से पढ़ लेते और उससे पूछ लेते जिससे आप सवाल लेकर आए हो कि मल्ला यादुल फ़क़िया कौन सी किताब है। कलैनी जो आप कर रहे हो कलैनी नहीं है और इसमें अज़ान दे रहे हो, सारी की सारी अज़ान गलत दे रहे हो। तो दीन के मामले में सरकार की जो है वो बिल्कुल ज़ीरो है नॉलेज, मालूमात है ही नहीं दीन के बारे में। कहीं से जो है वो प्रिंटेड सवालात मिले आकर, और क्यों मिल रहे हैं उलमाओं को? मैं इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन करना चाहता हूँ। मैं शियों और जितने भी मकातब फ़िक्र हैं उन सबको एक प्लेटफॉर्म पे लेकर आके उनकी आपस की दूरियां ख़त्म। तो भाई दूरियां ख़त्म करनी है तो इस तरह के सवालात से दूरियां बढ़ती हैं, सवालात से जो इस तरह के, अगर आप में हिम्मत और मर्दानगी है ना तो फिर जब आप उनको बुलाते हो तो सवालात फिर शियों से लेकर जाओ। जिस तरह आप उनसे सवालात लेकर आए हो ना एक शिया आलिम दीन से पूछने के लिए, तो आप अगर मर्द के बच्चे बने फिर फिर तो यही होगा कि अगर शिया आपको सवाल लिख कर देंगे ना तो वो इंटरव्यू आपकी ज़िंदगी का आखिरी इंटरव्यू होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि उनमें किस तरह से शिद्दत पाई जाती है। आपके वो कत्ल के फतवे दे दिए जाएंगे, पाकिस्तान में रहना हराम हो जाएगा आपका। तो फिर आप मर्द बने ना तो फिर शियों को कहें कि सरकार मैं तारिक जमील से मिल रहा हूँ, मुफ्ती तारिक मसूद से मिल रहा हूँ, सवाल लिख कर दे, 50-60 सवाल लिख कर दे, मैं 1-1.5 घंटे का इंटरव्यू करना है मैंने उनसे। तो फिर शिया आपको लिख कर देंगे, फिर आपसे पूछा जाएगा कि आप किस तरह पाकिस्तान में रहते हैं।
یہ تو الحمدللہ مکتب جعفری جو ہے وہ نہ تو دہشت گرد جماعت ہے اور نہ ہی کبھی خدا کا شکر ہے کہ کہیں پہ فتنہ و فساد میں شرکت کی ہے انہوں نے، اور نہ ہی فتنہ و فساد کو ہوا دیتے ہیں. ہم تو ایک طرف ہو جاتے ہیں کیونکہ ہم آل محمد کے چاہنے والے ہیں. امام سجاد علیہ السلام جیسا صبر علی ولی اللہ پڑھنے والوں میں پایا جاتا ہے. مولا امام مظلوم کربلا جیسا صبر پایا جاتا ہے کہ آپ نے جتنے تھند سوالات پوچھے ہیں، جتنے بھی آپ نے سوالات جو پہلے سے پرنٹڈ تھے اور پتہ نہیں کہاں سے لکھوا کر لائے، آپ جہاں سے بھی لکھوا کر لائے، مسئلہ سوالوں کا نہیں ہے. آپ پوچھیں جو سوال مرضی پوچھنا ہے، اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے آپ کے سامنے بیٹھا کون ہے. الحمدللہ سے مکتب جعفری کا ایک نمائندہ بیٹھا ہوا ہے، ایک عالم دین بیٹھا ہوا ہے، مولا امام سجاد علیہ السلام کی سیرت پہ چلنے والا بیٹھا ہوا ہے. آپ جتنے بھی فتنہ و فساد والے سوالات پوچھیں گے، اس کی طرف سے کبھی بھی فتنہ و فساد والا جواب نہیں دیا جائے گا. آپ جو کہ چاہ یہی رہے تھے، جبکہ خواہش یہی تھی کہ فتنہ و فساد والا ہی جواب دیا جائے، تاکہ مزید آگ جو لگی ہوئی ہے ملک میں اس کو مزید جو ہے وہ بھڑکایا جا سکے، اس آگ کے شعلوں کو مزید بلند کیا جا سکے. تو الحمدللہ سے بہت مدبرانہ انداز میں جواب دیا ہے اور سوالات پوچھے ہیں. جی علی ولی اللہ کا اضافہ کیا ہے اذان میں آپ لوگوں نے، تو بھائی علی ولی اللہ کا اضافہ کرنا تو آپ کو یاد آ گیا. صلاۃ خیر من النوم کے بارے میں بھی پوچھ لیں، لیکن شیعہ عالم دین سے نہ پوچھیں، اپنے ہی کسی اس سے پوچھیں جس کو آپ بلاتے ہیں نا، مرزا انجینئر سے پوچھیں یا طارق جمیل یا مفتی طارق مسعود سے پوچھیں کہ بھئی علی ولی اللہ کا تو میں نے ان سے اضافہ پوچھ لیا، اب آپ بتاؤ الصلاۃ خیر من النوم نبی کے دور میں شروع ہوا؟ اگر نبی کے دور میں شروع ہوا تو کون سی کتاب میں درج ہے؟ اور اگر نبی کے دور میں شروع نہیں ہوا تو کس نے شروع کرایا؟ اور اسی طرح تراویح کے بارے میں بھی ان سے پوچھ لیں کہ سرکار تراویح نبی کے دور میں جماعت کے ساتھ جب پڑھائی جا رہی تھی نبی نے تو منع فرما دیا، تو آپ کیوں اس کا اتنا اہتمام کر رہے ہیں؟ کس نے پھر شروع کروایا؟ کیوں شروع کروایا؟ کسی کی کیا مجال کہ دین محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم چاہے خلیفہ ہو، چاہے صحابی ہو، چاہے امام ہو، چاہے جو ہے مسجد کا مولوی ہو، چاہے ممبر کا مولانا ہو، جو بھی ہو اس کے لیے دین محمدی پہ چلنا واجب ہے. دین محمدی پہ چلے گا، اس پہ عمل کرے گا، نہ کہ اس میں اپنی طرف سے کوئی چیز ایڈ کر دے گا. تو جب نبی کریم تراویح کے بارے میں پوچھ لیتے، آپ کم از کم متے کے بارے میں پوچھ رہے ہیں آپ، جی متا جو ہے وہ شیعوں میں جواز، شیعہ جو ہے نا اجازت دیتے ہیں اس کی. تو آپ کا سوال یہ ہونا چاہیے تھا کہ نبی کے دور میں تھا یا نہیں تھا، اور جب نبی کے دور میں تھا کیا نبی نے منع فرمایا؟ اگر منع فرمایا تو آپ وہ دلیل پیش کرتے نا، وہ روایت پیش کرتے، دیکھیں جی نبی منع فرما رہے ہیں، آپ جواز کے قائل ہیں. جبکہ آپ نے ایسا کچھ نہیں کہا، آپ نے ڈائریکٹ کہا شیعہ جواز کے قائل ہیں. اور اگر نبی نے منع فرمایا ہے تو دلیل پیش کرتے، اگر منع نہیں فرمایا تو کس نے منع کیا اور کیوں منع کیا؟ سوال تو یہی بنتا ہے نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چیز کو جائز قرار دے رہے ہیں. کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، علاوہ بر متا کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اجازت دے رہے ہیں. اگر تو نبی نے خود منع فرمایا ہے تو بغیر کوئی چوں چرا کے ہم نے عمل کرنا ہے اس پہ، اور اگر نبی نے منع نہیں فرمایا ہے تو کون منع فرما رہا ہے اور کیوں منع فرما رہا ہے؟ اس کے پاس جواز من کہاں سے آیا؟ کیوں، یعنی اس نے کیوں یہ کہا کہ نبی ایک چیز کو اجازت دے رہے تھے اور میں اس کو جو ہے نا وہ منع کر رہا ہوں؟ اور اسی طرح باقی بھی سرکار کلینی کر رہے ہیں، اس کے بعد جو ہے ملا یادر الفقیہ کر رہے ہیں، اور اسی طرح باقی جتنے بھی سوالات خال لباس پہننے کے حوالے سے سوال پوچھا جا رہا ہے. جی ہاں، وہ میدان کربلا میں جی ایک عمر نامی صحابی بھی تھے، شہدائے 72 میں، جو 72 شہید ہیں ان میں ایک عمر نامی شخص بھی تھے، ایک عثمان نامی شخص بھی تھے، ایک یزید بھی تھے. تو بس اس سے جو ہے نا محبت ثابت ہو گئی. یعنی کسی کی جو ہے عزت افزائی کروانے کے لیے سرکار مثال کیا دے رہے ہیں کہ میدان کربلا میں تو اس نام کے ہیں. آپ کو کم از کم یہ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ میدان کربلا میں عمر نام کا بھی ایک صحابی تھا، ایک عثمان نام کا بھی صحابی تھا، ایک جو ہے یزید نام کا بھی صحابی تھا. آپ کو یہ بتانا چاہیے تھا میدان کربلا میں اصحاب کی اولادوں میں سے کتنے لوگ گئے ہوئے تھے. اگر آپ محبت ہی آپ یہی ثابت کرنا چاہتے تھے نا صحاب کی محبت، کہ جو آپ کے ہاں معتبر ہیں، کہ ان کی محبت ہی آپ نے ثابت کروانی تھی نا، ان کی امام مظلوم کربلا سے عشق ہی ثابت کروانا تھا. تو آپ یہ بتلاتے، دیکھیں یہ جو صحابی شہید ہوا ہے 72 شہداء میں سے، یہ فلاں صحابی صاحب کا جو ہے یہ پوتا ہے، یہ نواسا ہے، یہ پر پوتا ہے، یہ 10ویں نسل سے 7ویں نسل سے ہے. لیکن آپ جو ہے ایک ایسا شہید کہ جو امام حسین کے عشق میں شہید ہو رہا ہے اور اس کا نام عمر ہے، تو آپ کہنے دیکھیں جی عمر صاحب شہید ہوئے وہاں پر میدان کربلا میں امام حسین علیہ السلام کی حفاظت کرتے ہوئے. تو نام کیوں نہیں رکھتے آپ؟ فلاں فلاں کا نام تو مولا امیر علیہ السلام نے نام رکھا، مولا جو ہے نا اس نے مولا امیر کے بچوں کے نام جو ہے نا عمر تھے، عثمان تھے، یہ تھے وہ تھے.
تو شہنشاہ نقوی صاحب نے خوبصورت جواب دیا. تو میں ایک طالب علم والا جواب میرا یہی ہے کہ اس کا مطلب پھر یہی سمجھا جائے گا کہ آپ کے ہاں جو ہے عبد الرحمن نام رکھا جاتا ہے, بہت زیادہ رکھا جاتا ہے. تو ابن ملجم جو تھا, عبد الرحمن ابن ملجم, مولا امیر کائنات کو ضرب لگانے والا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ پھر اس سے خوش ہیں, اسی خوشی میں جو ہے نا عبد الرحمن نام رکھ رہے ہیں. تو اس کا تو یہی مطلب ہوا. تو ناموں میں ایسا نہیں ہے. آپ باقی کہیں ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کہ فلاں کے نام سے کیوں نہیں رکھتے یا فلاں کے نام سے کیوں نہیں رکھتے, تو ایسا جو ہے وہ نہیں. باقی مولا امیر کائنات علیہ السلام کو دشمن جو ملے ہیں وہ بھی اتنے بزدل ملے ہیں کہ کل بھی تقریریں لکھوا کر درباروں سے اہانت کی جاتی تھی مولا امیر کائنات اور ان کی اولاد کی شان میں. آج بھی وہی سوالات لکھوا کر مولا امیر کائنات علیہ السلام کے محبین کو بلوا کر وہ سوالات پوچھے جاتے ہیں. تو سوالات پوچھیں لیکن مرد بنیں. پھر جب آپ ان کا انٹرویو کرنے جائیں نا تو پھر سوالات اہل تشیع سے, کسی عالم دین سے لکھوا کے جائیے گا. پھر ہم آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے پاکستان میں آپ کو یہ شدت پسند رہنے دیتے ہیں. وہ شدت پسند کے جنہوں نے دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے وہ لوگوں کے گلے کاٹنے ہی سیکھے ہیں.